बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमाद साफिज है। नाजरीन, आप लोगों ने कल तो एक वीडियो देखी होगी सोशल मीडिया पर हसनैन नामी एक बच्चे की, कि जिसमें उसने इमरान खान अंकल को एक पैगाम दिया और उनकी जो स्पीच उसने सुनी थी, देखी थी, उसके बारे में उसने उस पर बात की। तो आज मोहम्मद हसनैन को मैंने अपने प्रोग्राम में बुलाया और उनसे हम उसी वीडियो के उसी विक्वी स्पीच के मुतालिक बात करेंगे, उनसे सवालात पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम हसनैन। वालेकुम अस्सलाम। कैसे आप? ठीक हैं? हाँ जी, मैं ठीक हूँ। थैंक यू। मेरा जो पहला सवाल आपसे ये है, चूंकि इमरान खान जो है वो एक अच्छे लीडर है और वो जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करते हैं, सीरतुन नबी जो है उनसे जो है मतलब सीखते हैं, तो इसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? जी, वो जो है इमरान खान जो है वो जब छोटे थे तो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना उनके लीडर हैं और अच्छा, वो उनको फॉलो करते थे। हाँ। अच्छा। और वो जो फॉलो करते हैं किनको, वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो फॉलो करते हैं और वो मानते हैं अल्लामा इकबाल को। अच्छा, मतलब वो कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह को भी फॉलो करते हैं और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इकबाल को भी वो फॉलो करते हैं। अच्छा, मेरा दूसरा सवाल आपसे ये है कि उन्होंने जो है खिलाफत के दौर की भी बात की कि जब खिलाफत के दौर में उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा था कि जब एक कुत्ता भी प्यास से या भूख से मर जाए तो उसके लिए मैं जिम्मेदार हूँ, आंसरेबल हूँ मैं। तो कल ये बात इमरान खान अंकल ने भी अपनी स्पीच में कही है, तो इसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? आपकी क्या नजर है? जी, उन्होंने ये बात कही, इससे मैं बहुत मुतासिर हुआ। जब वो लीडर हुआ करते थे, जब वो हमारा वो जो लीडर थे वो उस जमाने में, तो उस वक्त में उन्होंने इस बात सारे जवानों को जगा दिया। मैं भी इससे बहुत मुतासिर हुआ। उन्होंने ये कहा कि अगर मेरे वक्त में जो है अगर एक कुत्ता भी प्यासा भूख से मर जाए तो फिर मैं उसका जिम्मेदार हूँ। आई विल बी आंसरेबल। गुड। अच्छा, इमरान खान अंकल ने जो है कल अपनी स्पीच में कुछ पॉलिसीज के हवाले से भी बात की है और उसमें से एक पॉलिसी ये भी थी कि उन्होंने बोला था कि हम पॉलिसीज बनाएंगे मुल्क के गरीब आवाम के लिए और लाचार आवाम के लिए, कि जिसमें हम उनको चांसेस देंगे ताकि वो ऊपर की सतह पर आए, वो नॉलेज हासिल करें, उनमें अवेयरनेस आए। तो इस पॉलिसी के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? जी, मतलब वो जो गरीब लोग हैं जी, उनके लिए वो स्कूल सब कुछ बनाएंगे। अच्छा। उन्हें थोड़े से स्किल्स देंगे, उन्हें थोड़े से काम देंगे। जब उनके बच्चों को थोड़े स्कूल उनके लिए बनाएंगे और वो जो बड़े लोग हैं वो जब घर जाएं तो वो अपने लिए लैपटॉप या कुछ खरीद के या तो बस फाइवर पे जाके या तो वो डॉलर्स कमाएंगे और या तो वो घर, हाँ, और या तो वो जो है घर बैठे बैठे ही वो जो है क्या कहते हैं, या तो ट्यूशन करेंगे और या तो घर बैठे वो पैसे भी कमा सकते हैं और लोगों को मतलब अपनी खिदमत भी पेश कर सकते हैं। अच्छा, उन्होंने अपनी कल की स्पीच में ये बात भी की कि साफ पानी के हवाले से बात की, इंसानियत के हवाले से बात की और उन्होंने जो है पाकिस्तान की एक अच्छी सी तस्वीर पूरी दुनिया को दिखाने की बात की। तो इसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? आपकी क्या नजर है? मतलब उन्होंने पानी का ये बात का सिर्फ ये मतलब नहीं कि पानी की कमी है, उन्होंने ये कहा इस पानी वाले बात में कि ये जो गरीब लोग हैं इनके बच्चे नहीं समझते कि ये हमारी सेहत के लिए खराब है, तो वो अगर गंदा पानी पिए तो उनका हालात सब कुछ खराब हो सकता है। तो इसलिए हम जब वो लीडर बन जाए, उसके पास सब कुछ आ जाए, तो फिर वो साफ पानी हमारे लिए लेके आएगा। अच्छा हसनैन, एक मुल्क की पहचान जो है उस मुल्क के अमीर लोगों के जरिए से नहीं होती है। एक मुल्क की पहचान जो है उस मुल्क के गरीब आवाम के जो हुकूक है और गरीब आवाम अपनी जिंदगी कैसे बसर करी है इससे होते हैं। इसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? वो जो इसका मतलब है कि एक मुल्क का जो है ताल्लुक इससे नहीं होता कि उनका अमीर तबका, उनका अमीर सब कुछ किस अमीरी कितनी है, उनका ये होता है कि उनकी गरीबी कितनी है, उनका खाना पीना कितना है, मतलब जो गरीब लोग हाँ जो उनका हाँ मतलब उनका खाना किस तरह है, उनका पीना किस तरह है, उनका चलना फिरना बैठना। मतलब ये मुल्क की लिटरेसी रेट क्या है और क्या इस मुल्क के जो गरीब आवाम है उसको मौका मिल रहा है? अच्छा,
اب مجھے عمران خان انکل نے چونکہ کل کی اسپیچ میں ایک مثال بھی دی, چائنا کی مثال دی کہ چائنا نے جو ہے پچھلے 30 سالوں میں ملک کی جو 70 کروڑ آبادی ہے اس کو جو ہے غربت سے نکالا. تو آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ اس کے حوالے سے؟ مطلب چائنا نے جو ہے اتنے غریب لوگ تھے ان ساروں کو جو ہے ان کے لیے ایک اسکول سب کچھ بنائے کہ وہ گھر بیٹھے بیٹھے کما رہے تھے, اور وہ جو گھر بیٹھے یا تو $5 کما رہے تھے ڈالرز, ہاں, اور وہ جو ڈالرز ہوتے تھے وہ کم ہو گئے اور پیسے اوپر چلے گئے اور ہماری اکانومی بھی اوپر گئی. حسنین, چائنا نے جو ہے اپنے 400 وزیروں کو جو ہے کرپشن کے کیس میں جیل کے اندر کیا, کرپشن کے حوالے سے. اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ تو وہ جو تھے اس کی یہ وجہ ہے کہ وہ کرپٹ, وہ پیسے لے رہے تھے, ان کی مجبوری تھی کہ ہم ان ساروں کو ہٹائیں, تو بس اسی لیے مجبوری سے ان کو جیل میں ڈال دیا. اچھا حسنین, انہوں نے یہ بات بھی کی کہ فارنر جتنے بھی انویسٹرز ہیں اور پاکستانی اوورسیز جتنے بھی ہیں, پاکستان کے جو عوام ہے جو باہر ملک میں جو انویسٹرز ہیں, کہتے ہیں ان کو ہم دعوت دیں گے, فارنر انویسٹر جتنے بھی ہیں کہ وہ اس ملک میں آئے اور یہاں پر ایسی جگہ پر انویسٹمنٹ کریں کہ جہاں پر جو ہے جابز اپورچونیٹیز لوگوں کو ملے. از اٹ ٹرو؟ یس, جیسے کہ ابھی ہماری کنٹری کا پالیسی اوپر جائے گی اور ڈالرز نیچے جائیں گے, پیسے اوپر جائیں گے, ہمارا پاکستان کا نام روشن ہوگا. تو جب وہ اس طرح جگہوں میں جائیں گے جیسے اسلام آباد کی مثال ہو گئی, تو وہاں پہ سارے لوگ جو ہیں ان کے پاس جاب سب کچھ کی موجودگی ہے. وہ یہ نہیں سوچیں گے کہ وہ دیکھ وہ تو پاکستانی ہے, وہ یہ نہیں سوچیں گے, وہ کہیں گے کہ واہ یہ تو پاکستانی ہے, ان کی جگہ کتنی خوبصورت سی ہے. مطلب وہ یہ بھی کہیں گے کہ اگر صادق اور امین لوگ دیکھنے تو پاکستان جاؤ, یس سب بیوٹیفل کنٹری دیکھنی ہے تو پاکستان جاؤ. اچھا حسنین, انہوں نے یہ بات بھی کی کہ قانون کو ہم سخت کریں گے, اور جب ایک مجرم جو ہے جرم کرنے سے پہلے 1000 بار سوچے گا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے, تو اس قانون کی سختی کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جیسے پہلے دنوں میں ہمارا گھر کے ساتھ کوئی ہوائی فائرنگ کر رہا تھا, نہ پولیس آئی کچھ بھی نہیں, کیونکہ وہ یہ سوچ رہے تھے کہ چھوڑو وہ مرے یا نہ مرے یا رو یا کچھ بھی ہو, مجھے کچھ بھی ہو ہمیں کیا ہے, ہاں ہم تو اپنی ڈیوٹی پہ. ہاں, تو ابھی اس وقت یسٹرڈے جب وہ عمران خان لیڈر بنے, تو اسی وقت جب ہم نے دیکھا پولیس اتنی سخت ہو گئی, مطلب لوگوں نے خوشی میں ہوائی فائرنگ کی اور پولیس آئے, وہ اتنی سختی سے آ گئی کہ انہوں نے جو ہے ہوائی فائرنگ, ہاں, اور اس کے ساتھ جب تک ان لوگوں کو نہیں پکڑا ہو تبھی تک وہ اپنی گاڑی کو نہیں ہٹا رہے. لوگوں کو سمجھانا چاہتے ہیں کہ ہوائی فائرنگ جو ہے اسے اوائڈ کریں. اچھا حسنین, عمران خان انکل نے جو ہے ملک کی تعلیم کے حوالے سے بات کی کہ ہم اس ملک کی ایجوکیشن کو بہتر بنائیں گے اور اویئرنیس لوگوں میں پھیلائیں گے, اس ملک کی ہیلتھ کیئر پر کام کریں گے, چونکہ جب ایک ملک کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ ہیلدی ہوتے ہیں, جب ایک باڈی ہیلدی ہوتی ہے تو اس کا دماغ ہیلدی ہوتا ہے, اور جب ایک دماغ ہیلدی ہوتا ہے تو وہ آئیڈیاز کریشن کرتے ہیں. اس نے کہا ملک میں اویئرنیس پھیلائیں گے, لوگوں میں اویئرنیس پھیلائیں گے اور الٹریسی ریٹ جو ہے اس کو ختم کریں گے. اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی, عمران خان انکل نے یہ بات بولی, ایجوکیشن جو غریب لوگ ہیں, یہ جو سرکاری اسکول ہیں اور یہ پرائیویٹ اسکول, ہاں, اور ان سے غریب لوگوں کے لیے فری میں کام کریں. ہاں, اور امیروں کے لیے پیسے وہ ان سے, مطلب وہ یہ کہہ رہے تھے کہ غریب کے لیے, امیر کے لیے اور مڈل کلاس کے لیے سب کے لیے ایک نظام ہوگا. مطلب امیر کا بچہ بھی سرکاری اسکول میں پڑھے گا اور غریب کا بچہ بھی پڑھے گا. نہیں, پر امیر کو پیسے دینے ہوں گے. کیوں؟ بلکہ بتاؤں, امیر اس طرح اگر فری میں ہو وہ پھر مستی میں آگے پھر کچھ بھی کرتے ہیں. مطلب امیر لوگوں سے پیسے لیں گے اور غریب لوگوں پر لگائیں گے. ہاں, اچھا, امیر لوگوں سے پیسے لیں گے, مطلب ابھی امیر آ گیا اس سے فری میں اسکول, تو وہ غریبوں کو کہیں گے مڑا تمہاری پرسنالٹی اس کو دیکھو.
تو پھر وہ اس طرح شرارت میں چلے جاتے ہیں. تو انہوں نے جو ہے فیمیل کے حقوق کے حوالے سے بھی بات کی, اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ہاں, فیمیل جب پڑھتی ہے تو وہ اچھے سے سمجھتی ہے کہ جو فیمیل مطلب گرل ہے تو اس کا آپریشن یا اس طرح کچھ کس طرح کرنا ہے, اس کو زیادہ سمجھ جاتی ہے اس چیزوں کی, اور وہ جب ایجوکیٹڈ ہوتی ہے وہ اپنے بچوں کو بھی سب کچھ سکھا سکتی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا if a woman is educated means the whole family is educated. اچھا حسنین, میرا آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ عمران خان انکل کو اور جو گورنمنٹ ہے نیو, اس کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ وہ اس ملک کے لیے کیا کرے تاکہ یہ ملک آگے بڑھ سکے اور پاکستان کا نام پوری دنیا میں روشن ہو سکے؟ غریب طبقے کے لوگ ہیں, ان کو تھوڑی سی اسکول فری میں ان کے لیے بنائیں, اور وہ فری میں جب اسکولز بنائیں گے ان کے لیے ان کو تھوڑے اسکلز ملیں گے, وہ تھوڑا سا اوپر جائے گا ہمارا اکانومی, پاکستان کا نام دھیرے دھیرے سے روشن ہونے لگے گا, اور جو ڈالر ہے وہ نیچے جائے گا, پیسے اوپر جائیں گے. اچھا, تھینک یو سو مچ حسنین پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے. جی ویورس, آپ نے حسنین کی باتیں سنی, محمد حسنین, اور آنے والی جو گورنمنٹ ہے اس کو اس نے ایک پیغام بھی دیا کہ آپ نے اس ملک کی اکانومی پر, اس ملک کی ایجوکیشن کے اوپر اور ہیلتھ کیئر پہ آپ نے جو ہے کام کرنا ہے. مطلب آپ ایجوکیشن پہ, اس ملک پہ ایجوکیشن پہ بات کریں تاکہ غریب, امیر, مڈل کلاس ان سب کے لیے ایک ہی جیسا نظام ہو. تھینک یو ویری مچ, اور انشاءاللہ ہم ایک نئے اسٹوڈنٹ کے ساتھ, ایک نئے سپر کٹ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. پاکستان زندہ باد.